Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our channel Free Islamic Groups. Mariam Saftar and team presents Sunnah Course for Kids. پیارے بچوں، کیا حال ہے آپ سب کے؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اور ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے، اور الحمدللہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو خوب انجوائے کر رہے ہوں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنا شکر گزار بنائے اور ہم سب کو اپنا فرما بردار بنائے، آمین یا رب العالمین۔ تو بچوں، آج ہم جمائی کے وقت کی دعا انشاءاللہ یاد کریں گے۔ تو پہلے ہم سیکھ لیتے ہیں جمائی کے بارے میں۔ سب سے پہلے بیٹا یہ ہے کہ جمائی روکنے کی کوشش کی جائے، ٹھیک ہے؟ اور جمائی کے وقت منہ سے آواز مت نکالیں، کیونکہ یہ عمل جب ہم جمائی کے وقت منہ سے آواز نکالتے ہیں تو شیطان خوش ہوتا ہے، اور ہمیں تو شیطان کو خوش نہیں کرنا نا، کیونکہ وہ پیٹ ہے۔ تو اور اگر جمائی نیند کی وجہ سے آ رہی ہو تو سو جائیں۔ جمائی شیطان کی طرف سے ہے، ٹھیک ہے؟ جمائی لیتے وقت منہ پر ہاتھ یا رومال رکھ لینا چاہیے۔ اور جمائی سستی کی سائنس ہیں بیٹا، یہ دعا پڑھنے سے شیطان بھاگ جاتا ہے اور سستی بھی جاتی رہتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو چلیے آئیے ہم سب مل کے اس دعا کو پڑھ لیتے ہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اگین اس دعا کو ریوائز کیجئے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ آئیے ہم ترجمہ سن لیتے ہیں۔ اللہ کے فضل کے بغیر مجھ میں نیکی کرنے کی کوئی قوت اور ہمت نہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ دعا اچھے سے یاد ہو گئی ہوگی۔ اس دعا کو اچھے سے ریوائز کیجئے، اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ دعا کے ساتھ کنٹینیو کریں گے۔ اللہ حافظ بیٹا۔